नाज़रीन, खुदावंद यीशु मसीह नासरी के नाम में आप सबको सलाम। मैं आपका खादम, आपका होस्ट रेवरेंड डॉक्टर रॉबिन्सन असगर ईमान का सफ़र प्रोग्राम लेके आज फिर आपके सामने हाज़िर हूँ। और नाज़रीन, मैं खुदावंद अपने खुदा का शुक्रगुज़ार हूँ जो हमारी ज़िंदगी में ये मौके अता कर देता है कि ज़िंदगी के सफ़र में और ईमान की उन राहों पे चलते हुए जो कलाम मुक़द्दस यानी बाइबल हमें बताती है, उस राह पर हम चल सकें जो खुदा हमें बताता है और खुदा का कलाम हमें सिखाता है। और यकीनन ये वो राह है जो हमें हमेशा की ज़िंदगी तक लेके जाती है और हमेशा की ज़िंदगी हमें हमारे खुदावंद यीशु मसीह के वसीला से मिल गई। और ख़ास तौर पे हम इस बात को जानते हैं कि वो बड़ा कफ़ारा जो गुनाह के लिए ज़रूरी था, खुदावंद यीशु मसीह ने अपना आप कुर्बान करके सलीब पे अपना आप कुर्बान करके और मौत और कब्र पे फतह पाके मसीह यीशु ने मेरी खातिर, आपकी खातिर, कुल आलम की खातिर, दुनिया के सब लोगों के लिए, चाहे वो किसी भी रंग, नस्ल या मज़हब से हैं, उनके लिए वो इस राह को हमेशा की ज़िंदगी के रास्ते को वो तैयार कर सकें और हमेशा की हलाकत से बचा के हमेशा की ज़िंदगी के लिए वो इस रास्ते पे चलते हुए खुदावंद के पास पहुँचे। और आज हम ख़ास तौर पे बात कर रहे हैं आजकल इन दिनों में तख्लीक के ताल्लुक़ से, क्रिएशन के ताल्लुक़ से, बुक ऑफ जेनेसिस यानी पैदाइश की किताब, तौरेत की वो 5 किताबों में से पहली किताब जिसमें जो है वो सब कुछ खुदा ने जैसे तख्लीक किया बता दिया गया। और हमने पिछले प्रोग्राम में भी बात की थी कि ये एक तफसीली अकाउंट है, किसी और किताब में, किसी और मज़हब में जो है वो तफसील हमें नहीं मिलती है। और सिर्फ़ और सिर्फ़ जो है खुदा ने बहुत खुदा के अज़ीम खादम हज़रत मूसा के वसीला से ये सब कलमबंद करवा दिया, लिखवा दिया। और हम ख़ास तौर पे देखते हैं कि कैसे दुनिया तख्लीक की गई। हमने पिछले प्रोग्राम में इस बात पे आपके सामने रखी ये बात कि दुनिया कैसे तख्लीक की गई। और हमारे साथ इसमें मुख्तलिफ़ खादमीन मेरे साथ आते रहे। आज हमारे साथ डॉक्टर तहसीन गुल खान ने आना था, लेकिन किसी वजह से मजबूरी से वो नहीं पहुंच सके। और आज ये प्रोग्राम मैं आपके सामने लेके आया हूं। और मैं ख़ास तौर पे आपको बताना चाहता हूं कि आज हम वो बातें जो बहुत ही अहम बातें हैं कलाम की, वो आप तक हम लेके आएंगे। जैसे पिछले प्रोग्राम में हम बताया कि कैसे खुदा ने 6 दिनों के अंदर जो है दुनिया को बनाया, इंसान को बनाया। और आज हम बात करेंगे कि कैसे इंसान ने जब गुनाह किया और उसको सज़ा मिली, और सज़ा और बाग़-ए-अदन से ख़राज, इंसान का, आदम का, हवा का निकाला जाना बाग़-ए-अदन से, वो जगह जो खुदा ने उनको दी थी रहने के लिए, और जहाँ सब कुछ उनको मिलता था और सब कुछ की जो है उस भाग दौड़ आदम के, इंसान के हवाले कर दी थी। और जिसको मैं इंग्लिश में हमेशा कहता हूँ डोमिनियन मैंडेट, यानी कि इख्तियार, कुल इख्तियार देके खुदा ने आदम को और हवा को वहाँ रखा। और लिखा है कि वो कलाम मुक़द्दस में कि जिस जानवर का जो नाम उसने आदम ने रखा वही उसकी खसरत ठहरा, और सब कुछ उनके इख्तियार में दिया। और उनको किसी तरह की कोई भी मेहनत नहीं करनी पड़ती थी। खुदा ने सब कुछ उनके लिए उस बाग़-ए-अदन में खाने पीने के लिए रखा हुआ था। और फिर खुदा खुद जो है उनके साथ रफ़ाकत के लिए आता था। लेकिन एक इब्लीस जो आसमान से गिराया गया, वो इब्लीस आया और कैसे उसने गुनाह की तरफ पहले हवा को, जो आदम की साथी थी, बीवी थी, उसको वर्गलाया। और फिर उसने आदम को कहा, और फिर आदम ने भी वो फल खाया जिसको खुदा ने मना किया था खाने से, यानी कि नेक और बद की पहचान का वो दरख्त, यानी जिससे इंसान को बदी और नेकी उस वक्त तक तो उनको किसी चीज़ की ऐसी बात उनके सामने नहीं थी।
लेकिन उस फल के खाने के बाद सबसे बड़ी बात जो थी एक नाफरमानी थी खुदा की जो उन्होंने की, और वहाँ से ये गुनाह जो है आगे इस सरिश्त में इंसान की चला गया, नाफरमानी का गुनाह, खुदा के ख़िलाफ़ चलने का गुनाह, और फिर वहाँ से जैसे मैंने अभी कहा कि नेक और बद की पहचान इंसान को आई, और जहाँ पे पहले बदी ना थी अब वहाँ बदी आ गई, और फिर वो बदी इंसान देखने भी लगा। और इसमें हम ख़ास तौर पे देखते हैं कि सांप की सूरत में जो है शैतान का आना और वर्गलाना जो था वो जो था इंसान को हमेशा की ज़िंदगी से निकाल के हमेशा की हलाकत में लेके जाने का बायस बन गया। लेकिन आज हम थोड़ी सी बात ये भी करेंगे कि ये जो सज़ा और बाग़-ए-अदन से ख़राज है, इसके जो है क्या इसकी आज इसकी सज़ा खुदा ने इसकी क्या दी, किस किस को सज़ा दी खुदा ने, इसके ऊपर भी बात करेंगे। आदम के लिए जो क्रिएशन के ताल्लुक़ से बताया जाता है, हिस्टोरिकली लिखा जाता है कि तकरीबन 9800 साल पहले तकरीबन ये सारा कुछ हुआ, ये हिस्टोरिकली कहते हैं। और उस वक्त जो ज़ुबान बोली जाती थी, जो हिस्ट्री बताती है, वो हिब्रू ज़बान, इब्रानी ज़बान है, वो इसको बताती है। और यही कुछ ऐसे ख़्याल बाद के जो उस वक्त के कबाइल थे, उन्होंने ये भी बताया कि जो सामरी सुमेरियन की ज़ुबान जो थी, जो किश कबीला था वो बोलता था, तो शायद वो ज़ुबान थी। लेकिन जो मेन बात है, जो जिसको हिस्ट्री बताती है, वो इब्रानी ज़ुबान बताती है। अब आज हम ये देखेंगे ख़ास तौर पे कि पिछले प्रोग्राम में जब हमने देखा था कि इंसान के गुनाह की वजह से खुदा ने जो है कैसे उसको कहा था कि जिस दिन तूने एक हुक्म दिया था कि इस दरख्त का फल खाया तो मरा। और फिर हमने ये भी बात की थी कि वो रूहानी मौत कैसे आई, और वो रूहानी मौत जो है वो आदम और आदम की नस्ल के ऊपर जो है, यानी कि खुदा से जुदाई। रूहानी मौत का मतलब है खुदा से एक जो राब्ता था, जुदाई थी, वो टूट गया वो राब्ता, और एक स्पिरिचुअल गैप आ गया, रूहानी एक बहुत ज़रा गैप आ गया। और फिर कैसे हम ये भी देखते हैं कि इसके बाद, क्योंकि पहले तो कहीं भी नहीं लिखा कि जब खुदा ने इंसान को बनाया तो उसके लिए कोई मौत का भी तयन किया गया था वक्त, लेकिन फिर कलाम में भी हम देखेंगे कि उसके लिए एक वक्त मुकर्रर कर दिया गया कि वो मरे। और फिर ये क्यों हुआ ऐसा, पहले हम देखेंगे कि खुदा ने सज़ा जब सुनाई, तो आज क्योंकि हम बात कर रहे हैं सज़ा और बाग़-ए-अदन से ख़राज की, तो पहली सज़ा सांप को सुनाई गई। आप अगर इसको देखेंगे तो आप जो है पैदाइश की किताब बुक ऑफ जेनेसिस चैप्टर 3 उसका जो 14वीं आयत है वो कहती है कि सांप को खुदा ने कहा कि मलाउन ठहराया, यानी कि कर्स्ट था, मलाउन ठहराया गया। और लिखा है खुदा ने उसको सज़ा दी कि तू पेट के बल चलेगा और उम्र भर खाक चाटेगा, उम्र भर खाक चाटेगा। अब यही सांप बाग़-ए-अदन में जब रहता था तो हर तरह की इसके लिए भी खाने पीने की चीज़ें उसी तरह मौजूद थी, जैसे तमाम जानदारों के लिए खुदा ने हर एक के लिए खाने पीने के लिए वहाँ रखा था। लेकिन अब उसको ज़मीन की खाक खाने के लिए सारी उम्र के लिए जो है खुदा ने कह दिया, और उसके साथ साथ कहा कि तू पेट के बल चलेगा। और अब हम देखते हैं सब के वो सांप जो हैं वो ज़मीन पे रेंगता है। इससे पहले कि मैं मज़ीद आगे चलूँ, मैं चाहूँगा कि आप हमारे फेसबुक पेज ईमान के सफ़र को लाइक कीजिए, यूट्यूब पेज ईमान के सफ़र को लाइक कीजिए। आप हमारे ज़िंदगी टीवी के ऐप को आप डाउनलोड कर सकते हैं। हमारा ज़िंदगी टीवी का जो पेज है वो पाक ज़िंदगी है, आप उसको भी लाइक कर सकते हैं। और जो लोग सैटेलाइट पे देखते हैं उनके लिए एशिया सैट 7 पे ये प्रोग्राम आता है, और आप वहाँ पे इसको देख सकते हैं। और इसके साथ साथ बहुत से और हमारे सोशल मीडिया पे
اور زندگی ٹی وی .online پہ بھی آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں، اور آپ اس کو آپ اگر جانا چاہیں زندگی ٹی وی .online پہ بھی آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں۔ اور یہ نہ صرف پھر آپ یہ پروگرام دیکھ سکیں گے بلکہ بہت سے اور پروگرام آپ کے لیے ہوں گے۔ ہمارا یہ پروگرام ہر منگلوار 4 بجے UK ٹائم کے مطابق ہوتا ہے، 8 بجے پاکستانی ٹائم کے مطابق ہوتا ہے، اور آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں۔ اور میں آپ کو ضرور کہوں گا کہ آپ پروگرام کو شیئر کیجئے، جہاں جہاں بھی آپ دیکھ رہے ہیں، جس میڈیا پہ بھی آپ دیکھ رہے ہیں، آپ اس پروگرام کو شیئر کیجئے تاکہ اور بہت سے لوگوں تک یہ پروگرام پہنچ سکے۔ اور یہ ہمارا جو پروگرام ایمان کا سفر ہے، اس کو آپ ضرور جو ہے دوسروں تک پہنچائیں۔ ہمارے بہت سے اچھے ساتھی ہیں، دوست ہیں، میں نیکسٹ میں ان کے نام بھی لے کے آؤں گا، جو ہمارے پروگرام کو مسلسل دیکھتے ہیں اور پھر وہ شیئر بھی کرتے ہیں، بہت سے گروپس میں شیئر کرتے ہیں۔ ہم ان کے لیے بھی خدا کا شکر ادا کرتے ہیں کیونکہ اس ساری خدمت میں وہ حصہ ہمارے ساتھ ڈالتے ہیں۔ اگر آپ کا کوئی سوال ہے تو آپ ہمیں +1 585 542 5900 یہ ہمارا خاص واٹس ایپ نمبر ہے، اس پہ آپ ہمیں کال کر کے بھی جو ہے آپ اپنا سوال بھیج سکتے ہیں، اور آپ جو ہے لکھ کے بھی ہمیں اپنا سوال بھیج سکتے ہیں۔ اور ہمارے جو فیس بک پیج ہے، اگر آپ وہاں بھی سوال کرنا چاہیں تو وہاں بھی لکھ کے بھیج سکتے ہیں۔ اگر آپ کال کرنا چاہیں زندگی اسکائپ پہ، تو زندگی ٹی وی ہماری اسکائپ ID ہے، آپ اس پہ بھی کال کر سکتے ہیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کی اسکرین پہ آپ کے لوکل نمبر بھی آ رہے ہوں گے، آپ ان پر بھی کال کر سکتے ہیں، اور ہم آپ کو ضرور اس کے تعلق سے جواب دیں گے۔ میں اب جب بات کر رہا تھا کہ سزا خدا سناتا ہے، کیونکہ خدا نے یہ شروع ہی سے کہہ دیا تھا کہ جس دن تو نے اس پیڑ کے پھل کو کھایا تو مرا۔ اور ظاہر ہے جب خدا کسی چیز کو کہتا ہے تو وہ پھر ضرور کرتا بھی ہے، اور وہ سزا اور جزا خدا دیتا ہے۔ اور دوسری سزا جو ہے، پہلی سزا سام کو دی گئی، جیسے میں نے ابھی بتایا کہ اس کو ملاؤن ٹھہرایا گیا، اور اس کو کہا کہ تو پیٹ کے بل چلے گا اور عمر بھر خاک چاٹے گا۔ اور دوسری سزا ہم دیکھتے ہیں 15ویں آیت میں 3 باب کی، پیدائش کی کتاب کی، کہ اور یہاں پہ لکھا ہوا، اور میں یعنی خدا تیرے اور عورت کے درمیان میں اور تیری نسل اور عورت کی نسل کے درمیان میں عداوت ڈالوں گا، اور وہ تیرے سر کو کچلے گا اور تو اس کی ایڑی کو۔ یہ پہلی سزا ہی ہے، اور اس میں سام کو دی گئی ہے، اور اس میں کہا گیا کہ وہ عورت کی نسل یعنی کہ جو اولاد اب پیدا ہوگی، آنے والی نسلیں پیدا ہوں گی، وہ ان کے درمیان اور تیری نسل کے درمیان میں، یعنی سانپ کی نسل کے درمیان میں جو ہے میں عداوت ڈالوں گا۔ پہلے تو باغ عدن میں وہ سب رہتے تھے ایک جگہ پہ، کوئی کسی کو ضرر نہیں پہنچاتا تھا۔ گناہ آنے سے پہلے ہر شخص، ہر طرح کا جاندار، ہر طرح کا جانور، چاہے وہ شیر ہے، چاہے وہ ریچھ ہے، چاہے وہ ہاتھی ہے، چاہے وہ سانپ تھا، وہ کسی کو کوئی ضرر نہیں پہنچاتے تھے۔ یہ ایک سسٹم اس وقت تھا باغ عدن کے اندر۔ لیکن اب کیونکہ گناہ آ گیا، بدی اور نیکی کی پہچان آ گئی، تو اب یہ سسٹم جو ہے خدا نے بدل دیا، اور یہاں پہ لکھا ہے کہ اب ایک سانپ کے اور انسان کی نسل میں جو ہے ایک عداوت خدا کہتا ہے میں ڈالوں گا، اور وہ تیرے سر کو کچلے گا، یعنی انسان جو ہے وہ سانپ کو سر کو کچلے گا۔ اور ہم دیکھتے ہیں کہ ہمیں زندگی میں اگر سانپ آ جائے، کہیں بھی نظر آ جائے، تو ہم اس کو جتنی جلدی مارنا چاہیں ہم مار سکیں ہم اس کو مارتے ہیں، اس کو ہمیشہ ختم کر دیتے ہیں، کیونکہ کوئی بھی رسک نہیں لیتا کہ اس کو زندہ چھوڑے، کیونکہ وہ ڈستا ہے۔ پہلے اس نے باغ عدن میں آدم اور حوا کو روحانی طور پہ ڈسا، اور آج کے دن میں وہ جو ہے وہ بدنی طور پہ بھی ایسا زہر ڈال دیتا ہے
कि वो इंसान ज़िंदा नहीं रह सकता। इसीलिए खुदा ने कहा और वो तेरे सर को, यानी आदम की नस्ल, औरत की नस्ल से, हवा की नस्ल से, आदम और हवा की नस्ल से वो तेरे सर को कुचलेगा और तू उसकी एड़ी पे काटेगा। और यकीनन इंसान को जहाँ सांप देखता है वो काटता है, और ये एक जो है ख़ास तौर पे जो है सज़ा दी गई सांप को, जिसने ये गुनाह का आगाज़ करवाया। सो पहली सज़ा भी उसे दी गई। दूसरी सज़ा जो दी गई वो औरत को दी गई, क्योंकि औरत को उसने वरगलाया, औरत हवा को उसने बहकाया, और उसके बहकावे में आके जब उसने ये गुनाह किया, खुदा की हुक्मदुली की, और खुदा के इतनी प्यार और मोहब्बत के बावजूद भी उसने सांप की बात को सुनना ज़्यादा पसंद किया। तो यहाँ पे हम देखते हैं कि लिखा हुआ है 16वीं आयत अगर हम देखें तीसरे बाब की पैदाइश की किताब की, लिखा है कि मैं खुदा अब औरत से कह रहा है और मैं तेरे दर्द हमल को बढ़ाऊँगा और तू दर्द के साथ बच्चे जनेगी। पहली बात, इसमें मैं दो बातें हैं, एक पहले करता हूँ कि अब हम देखते हैं कि कैसा ये एक मुश्किल वक्त होता है औरत के लिए, जो है जब वो बच्चा जनती है, पैदा करती है, और खुदा ने कहा कि मैं तेरे दर्द हमल को बहुत बढ़ाऊंगा। यानी कि ये पहले से खुदा के प्लान में ऐसा नहीं था, लेकिन ये गुनाह की वजह से ये भी एक दर्द जो है आया, और तू दर्द के साथ बच्चों को जनेगी। और दूसरी जो उसको सज़ा है, और तेरी रग़बत अपने शौहर की तरफ होगी और वो तुझ पर हुकूमत करेगा। यहाँ पे अब ये दूसरी बात, तेरी रग़बत यानी कि उसके डिपेंडेंस भी है, उसमें उसका झुकाव भी है उस तरफ को, और ये जो है अपने शौहर की तरफ होगी। ये बाइबल की खुदा का कलाम है, खुदा की बात है, ये डायरेक्ट खुदा जो है कलाम कर रहा है, और ये कलाम जो है यहाँ पे लिखा है, और वो तुझ पर हुकूमत, यानी आदमी। और आज तक ये जो आदमी की एक जो आदमी हैं वो औरतों पे एक हुकूमत करते हुए नज़र आते हैं, डोमिनेशन है, शुरू से कल्चर्स में नज़र आती है ये। तो ये बिल्कुल खुदा की एक तरफ से एक सज़ा के तौर पे औरत को दी गई है। ये बाइबल कहती है, ये मेरा कहना नहीं है, ये बाइबल का ये कॉल है, बाइबल कहती है। और यहाँ पे लिखा हुआ है, आप इसको पढ़ लीजिएगा, पैदाइश की किताब उसका 3रा बाब और उसकी 16वीं आयत में ये लिखा हुआ है। और मैं एक तो फिर से आपसे कहूँगा कि आप जहाँ कहीं भी हैं, आप इस प्रोग्राम को देख रहे हैं, आप ज़रूर हमें अपनी फ़ीडबैक भी दीजिएगा, इस प्रोग्राम को शेयर कीजिएगा। अभी भी आप जिस मीडिया पे देख रहे हैं आप इसको शेयर कीजिए, और इसके साथ साथ आप हमें अपना सवाल भी फिर से मैं नंबर रिपीट करता हूँ, +1 585 542 5900, ये हमारा व्हाट्सएप नंबर है। और स्काइप आईडी स्काइप ज़िंदगी टीवी है, आप उस पर हमें कॉल कर सकते हैं। और जो लोकल नंबर्स हैं आपके आएंगे, आप उस पर भी हमें कॉल कर सकते हैं। अब जो तीसरी जो है सज़ा, तीसरी सज़ा जो है वो आदम को दी गई है। जब हम इसको देखते हैं सिस्टमेटिकली इसी 3रे बाब को, तो अब यहाँ पे आदम को जो है 7वीं आयत में यूँ लिखा हुआ है 3रे बाब की वर्स 17, और आदम से उसने कहा कि चूँकि तूने अपनी बीवी की बात मानी और उस दरख्त के फल को खाया जिसकी बाबत मैंने हुक्म दिया था कि इसे ना खाना, इसलिए ज़मीन तेरे सबब से लानती हुई। अब यहाँ पे देखें कि ज़मीन जो है, जो अर्थ जो है वो कर्स्ट की गई है, ज़मीन तेरे सबब से लानती हुई। और यहाँ पे आदम को अब जो है एक जैसे हवा को कहा कि तू दर्द के साथ और बहुत ज़्यादा दर्द के साथ जनेगी। अब आदम जो था, बाग में सब कुछ उसके लिए मुहैया किया गया था,
हर तरह की खुराक उसको दी गई थी, हर तरह का फल सब्जियां जो कुछ भी खुदा ने उसके लिए रखा था वो सब कुछ वहाँ पे मौजूद था और उसको कुछ नहीं करना पड़ता था। सिर्फ खुदा ने उसको कहा था कि तू उसकी देखभाल कर, गल्लाबानी कर, तू इसकी निगाहबानी कर, इसकी निगाहबानी कर, और वो निगाहबानी करता था। और अब उसको कहा गया है, अगर आप इसी 17वीं आयत को आगे पढ़ें, मुशक्कत के साथ तू अपनी उम्र भर इसकी पैदावार खाएगा। मुशक्कत के साथ यानी कि बहुत मेहनत के साथ, यानी कि बहुत ही एक्स्ट्रा एफर्ट करके हम देखते हैं कि कैसे ज़मीन से अब पैदावार ली जाती है, कैसे उसको ज़मीन को पहले हल चलाया जाता है, कैसे उसके ढेलों को फोड़ा जाता है, फिर बीज बोया जाता है, फिर उसके बाद जो है उसको जो है कई कुछ अरसे तक जो भी हर एक जिन्स का, हर एक चीज़ का एक अरसा है उसके पकने तक का और उसकी देखभाल करने का, वो किया जाता है और फिर फल आता है। और वो फिर इसका मतलब जैसे लिखा है कि तू उम्र भर जो है मुशक्कत के साथ तू अपनी उम्र भर इसकी पैदावार खाएगा। और अब वो मुशक्कत के लिए हम देखते हैं कि दिन रात इंसान को दौड़ना पड़ता है। आज अपने इर्द गिर्द अगर आप देखें तो हर कोई सुबह सुबह निकलता है और शाम तक भाग दौड़ जारी रहती है, क्योंकि अब उसको मेहनत से, मशक्क़त से अपना रोज़गार कमाना है और अपना रहन सहन बहाल रखना है। और ये वो सज़ा है जो वहाँ से तब से इंसान के, आदम के, हवा के गुनाह से चलती आ रही है, जिसको हमने पिछली दफ़ा भी बात की थी कि ओरिजिनल सिन। ये ओरिजिनल सिन यानी कि डायरेक्ट खुदा के साथ एक बातचीत थी, डायरेक्ट खुदा के हुक्म की अदूली की गई, हुक्म अदूली की गई, डायरेक्ट खुदा के ने जो कहा था कि ये ना करना वो कहा गया, और फिर जो मुखालिफ है खुदा के कामों का, इब्लीस जो है उसकी मानी गई। और उस वजह से ये अब देखें कि कैसे ये ज़मीन भी लानती हुई है, और इसके साथ साथ जो है लिखा है कि मुशक्क़त अब आ गई है। और वो लिखा है कि वो तेरे लिए 18वीं आयत में लिखा है, तेरे लिए कांटे और ऊँट कटारे उगाएगी। और अब आप देखते हैं कि बहुत से कांटे और ऐसे ऐसे ऊँट कटारे और बहुत से अगर आप देखें लैंड्स में ऐसी ऐसी चीज़ें उगती हैं जो किसी तरह भी इंसान के लिए फ़ायदेमंद नहीं है, बल्कि नुकसानदेह होती हैं, और ऐसी चीज़ें भी अब उगती हैं। और फिर एक बहुत बड़ी बात आज की मैं समझता हूँ कि प्रोग्राम में ख़ास बात, और 19वीं आयत में लिखी है, क्योंकि तू खाक है और फिर खाक में लौट जाएगा। नो, दिस वाज नॉट द ओरिजिनल प्लान ऑफ गॉड। ये खुदा का जो मकसद नहीं था इंसान को बनाने का, खुदा का ओरिजिनल प्लान नहीं था इस तरह के इंसान को उसके ऊपर मौत आए। खुदा ने तो उस वक्त तक कहीं जिक्र नहीं है जब उसको बनाया कि मैं तेरे लिए ख़ास उम्र रखूँगा, एक ख़ास उम्र तक तू रहेगा, और इसके लिए ख़ास तौर पे जब का खाक में लौट जाएगा, क्योंकि खाक से बनाया था, मट्टी से जो है करेगा। हमारे पास एक सवाल है, फिर हम उसके बाद इसी को दोबारा टेकअप करें। हमारे पास सवाल आया है क्या फ़िदिया की ज़रूरत है। तो मैंने उस तक अभी इसके बाद जाना था कि ये गुनाह जब हो गया और लानती ज़मीन हो गई, इंसान के ऊपर गुनाह की वजह से जो है ये मौत आ गई। एक पहली मौत तो रूहानी मौत आ गई, दूसरी मौत अभी मैंने बात की जिस्मानी मौत आ गई। अब जिस्मानी मौत तो ख़त्म होना ही है, क्योंकि ये जो है खुदा ने इसको ठहरा दिया, लेकिन रूहानी मौत से जो है निकलने के लिए फ़िदिया जो था, कफ़ारा जो था, वो खुदा ने उस वक्त ठहराया था जो कि हर साल जब ये बनी इस्राइल को शरीयत दी गई तो उसको कफ़ारा जो है बहुत से मुख्तलिफ़ कुर्बानियाँ हैं, सोखनी कुर्बानियाँ हैं, गुनाह की कुर्बानियाँ हैं, बहुत सी और कुर्बानियाँ हैं जिसके लिए लिखा है कि वहाँ पे बछड़ों का ज़िक्र है, बैलों का ज़िक्र है, बहुत सी और कुमरियों का ज़िक्र है कि उनकी कुर्बानियाँ, और वो साल ब साल दे रही थी दी जानी
پڑھتی تھیں ان کو اپنے کفارہ کے لیے، جس طرح آج بھی کچھ قومیں ہیں، ہمارے مسلمان بھائی بھی ہیں، وہ ہر سال عید قربان مناتے ہیں، اور وہ کیا مناتے ہیں کہ وہ اپنے گناہوں کا، خطا کا کفارہ دے رہے ہوتے ہیں۔ لیکن خدا نے ایک کفارہ انسان کے لیے خود دے دیا، کیونکہ برسوں برس تک، صدیوں تک خدا دیکھتا رہا کہ شریعت کے وسیلہ سے قربانیاں بھی چڑھا کے انسان اس میں سے نکل نہیں سکتا، اور پھر اس نے اپنے بیٹے یسوع مسیح کو بھیج دیا تاکہ وہ فدیہ دے سکے۔ جو سوال ہے فدیے کا، کفارہ دیا جا سکے، اس گناہ کا فدیہ دیا جا سکے، تو اس کے لیے، اس فدیہ کے لیے عبرانیوں کے خط میں لکھا ہوا ہے، عبرانیوں کے مصنف کہتا ہے کہ ممکن نہ تھا کہ بیلوں اور بچھڑوں سے وہ گناہ جو خدا کی حضوری میں ہوتا وہ دھویا جا سکتا، اس لیے ہمارے لیے ایک برہ تیار کیا گیا۔ برہ یعنی یسوع مسیح ناصری، اور لکھا ہے کلام مقدس میں کہ وہ خدا کے روح سے پیدا ہوا۔ لکھا ہے کہ مقدسہ مریم پہ فرشتہ نے کہا کہ خدا کی روح تجھ پہ سایہ کرے گی، اور اس کا سب سے بڑا بیسک وجہ یہ تھی کہ اگر گناہ والا ہی خون قربانی کے لیے دیا جاتا تو اس سے قربانی ہو نہیں سکتی، اس لیے ایسا ایک پاک خون کی ضرورت تھی جس میں انسان کے جو تخم یعنی گناہ والا تخم اس میں شامل نہ ہو۔ اسی لیے جو ہے مقدسہ مریم کے اوپر خدا کی روح نے سایہ کیا۔ میں یہاں بتاتا چلوں کہ خدا کی روح کا سایہ کا مطلب ہے جس طرح خدا نے ایک بہت بڑا کام کر دیا، ایک بہت بڑی دنیا کو تخلیق کر دیا، خدا نے ہر ایک چیز اتنی بڑی بتا کے رکھ دی، اور اس لیے جو ہے ہم اس بات کو دیکھتے ہیں کہ جو خدا کل کائنات کو بنا سکتا ہے، جو خدا اتنی بڑی گیلیکسیز کو اور اتنے بڑے یونیورس کو بنا سکتا ہے، اس نے جو ہے گناہ کے لیے اپنے صرف سایہ کرنے سے مقدسہ مریم پہ جو ہے وہ اس کو حاملہ پائی گئی، اور لکھا کہ فرشتہ نے اسے کہا تھا کہ تو روح القدس سے حاملہ پائی جائے گی۔ اور یہ نہیں جس طرح کچھ لوگ کہتے ہیں کہ کیا خدا نے شادی کی؟ نہیں، خدا روح ہے، اور روح میں خدا کو شادی کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ خدا تو خود ہر ایک چیز کا تخلیق کرنے والا، ہر ایک چیز کا بنانے والا ہے۔ اور میں خاص طور پہ جو ہے اس بات کو بیان کرنا چاہتا ہوں کہ خدا نے یسوع مسیح کے وسیلہ سے، یسوع مسیح کی ایک اس دنیا میں آنا جو تھا، ان کا مقصد یہ تھا کہ وہ اس کامل اور کافی قربانی کو دے، اس فدیہ کو دے۔ اور لکھا ہے کلام مقدس میں کہ یسوع مسیح نے آ کے 3.5 سال تک وہ کام کیے جو صرف خدا کر سکتا ہے، اور انہوں نے بتایا دنیا کو کہ میں ہی ہوں اور میں خدا میں سے نکلا، اور بہت جگہ کلام میں لکھا ہے کہ میں خدا ہی ہوں، جس نے مجھے دیکھا، یسوع مسیح نے کہا، اس نے خدا کو دیکھا۔ تو انہوں نے اس بات کو بتایا کہ اب یہ خدا کی طرف سے فدیہ کا کام جو ہے میں لے کے آیا ہوں، اور پھر انہوں نے صلیب پہ اپنی جان دے کے، اپنا خون بہا کے جو ہے اس فدیے کے کام کو پورا کیا، اور دنیا کے گناہوں کے لیے اس نے کفارہ دے دیا۔ اور لکھا کہ جب وہ دنیا کے گناہوں کا کفارہ دے رہا تھا اور صلیب پہ تھا، اور لکھا کہ تمام دنیا میں اندھیرا چھا گیا، اس لکھا کہ اس تمام ملک میں اندھیرا چھا گیا، اور یہ وہ وقت تھا جب دنیا کے بوجھ اور دنیا کے گناہ یسوع مسیح ناصری کفارے کے طور پہ اپنے اوپر لیے ہوئے ادا کر رہے تھے۔ اور ہم اس بات کو دیکھتے ہیں کہ پھر یسوع مسیح نے اپنے خدائی کا، اپنے خدا ہونے کا ایک بڑا دعویٰ اور بھی پورا کیا، اور انہوں نے کہا تھا کہ میں تیسرے دن جی اٹھوں گا۔ انہوں نے ہیکل کی طرف اشارتاً کہا تھا کہ تم اس ہیکل کو، اصل میں تو انہوں نے اپنے بدن کی اپنی طرف اشارہ کیا تھا کہ تم اس ہیکل کو جو ہے گراؤ گے، اور میں اس کو 3 دن میں دوبارہ کھڑا کر دوں گا۔ اور تیسرے دن موت اور قبر پہ فتح پا کے یسوع مسیح نے ان سب کو جو اس پہ ایمان لے آتے ہیں
उनको फ़तहमंद ठहरा दिया, गुनाह के ऊपर फ़तहमंद ठहरा दिया, उनके गुनाह धुल जाते हैं। और ये आज अगर कोई भी शख्स ईमान ले आता है कि मसीह यीशु ने आके खुदा का बेटा होते हुए गुनाह की कुर्बानी दे दी, कफ़ारा दे दिया, तो वो जो है गुनाह से निजात पा जाता है। अब यहाँ पे बहुत से लोग हैं, मुझसे पिछले दिनों सवाल भी आए और उसमें उन्होंने कहा गया, और मैं एक पिछले दिनों एक मौलाना साहब को सुन रहा था और वो बार बार ये कह रहे थे कि ये कितना बड़ा झूठ है, क्यों कहते हैं कि बस मसीह पे ईमान ले आओ और फिर जो कुछ मर्ज़ी करते रहो, जो मर्ज़ी गुनाह करते रहो, जो मर्ज़ी करते रहो। नहीं, बिल्कुल बाइबल की तालीम ये नहीं है, यीशु मसीह की तालीम ये नहीं है। कलाम मुक़द्दस में बार बार लिखा है, पढ़ लीजिएगा, अनाजील को पढ़ लीजिएगा और अनाजील के बाद यीशु मसीह के शागिर्दों के उन खतूत को पढ़ लीजिएगा कि उसमें लिख दिया गया है कि तौबा करके अपने सारे गुनाहों से पाक होके फिर पाक ज़िंदगी बसर करनी है, फिर खुदा के कलाम के मुताबिक अपने आप को जो है ढालना है, हर तरह के गुनाह से दूर रहते हुए आपने खुदा के साथ चलना है। और मसीहत में ये बात ख़ास तौर पे कही जाती है और है बल्कि ये कि जब कोई इंसान तौबा कर लेता है तो खुदा का रूह, मसीह का रूह उसमें बस जाता है, और जब मसीह का रूह, खुदा का रूह उसके अंदर बस जाता है तो वो उसको अच्छे काम करने की, नेक काम करने की तलकीन भी करता है, और अगर कहीं वो गलती करता है तो फिर उसको वो याद भी दिलाता है, फिर उसको भी तंबीह भी करता है, वो उसको रियलाइज़ करवाता है, बताता है कि ये तूने गलत किया है, तूने गुनाह किया है, और उसको पशेमान होता है वो शख्स, और वो अगर फिर से खुदा से माफ़ी मांगता है तो उसकी बहाल होती है ज़िंदगी, और वो उस तरह ज़िंदगी बहाल होके वो हमेशा की हलाकत से निकल कर हमेशा की ज़िंदगी में चला जाता है। तो फ़िदिया जो है यकीनन इस गुनाह के बाद जो ओरिजिनल सिन था, जो मारूसी गुनाह था, उसके बाद ज़रूरी था। अब हमारे पास एक और सवाल आया है पाकिस्तान से, वो कहते हैं भाई साहब मारूसी गुनाह क्या है? अब ये मारूसी गुनाह क्या है ये भी मैं आपको बताता हूँ, और इसके लिए ख़ास तौर पे मैं आपको बताना चाहता हूँ कि देखें, वो गुनाह जिसके ताल्लुक से मैंने बताया कि खुदा इंसान के साथ, आदम और हवा के साथ रहता था, खुदा आता था, खुदा ने एक जगह बना के दी थी, खुदा ने एक ख़ास बात उनको कही थी कि इस पेड़ के फल को नहीं खाना, और इस पेड़ के फल को, ये सबसे बड़ी एक तो पहली बात जो है नाफरमानी ना करने की बात थी, फरमाबरदार रहने की बात थी, और खुदा चाहता था कि वो फरमाबरदार रहें और सिर्फ खुदा की आवाज़ को सुने। जिसने उसको बनाया, जिसने उसको खल्क किया, जिसने उसके लिए तमाम ज़मीन, आसमान और चाँद सितारे रोशनी के लिए बनाए, सूरज बनाया, चाँद बनाया, सितारे बनाए, फिर हर तरह के फल और जानदार उसके लिए बनाए, तो खुदा चाहता था कि जिसने उसको ये सब कुछ दिया है उसी का वफ़ादार रहे। लेकिन इंसान ने उसकी वफ़ादारी छोड़कर जो है शैतान की बात को सुना। वो सांप की सूरत में जो शैतान जो आया, वो उसकी बात को जब सुना तो ये वो गुनाह था जो हुआ, और खुदा की उस बाग अदन में, उस रहने की जगह में हुआ जहाँ खुदा खुद आके उनके साथ वक्त गुजारता था और उनके साथ मिलता था, बैठता था और बातचीत करता था। तो इसको मारूसी गुनाह कहा जाता है कि ये वो गुनाह है जो अब इंसान के अंदर बस गया, वो गुनाह जो इंसान की सरिश्त में शामिल हो गया, नाफरमानी का। और आज आप देखें कि जिस चीज़ से इंसान को मना किया जाए वही वो करने की कोशिश करता है। दुनिया में नाफरमानी जो है, आप देखते हैं कि बाप के सामने बच्चे नाफरमान हैं, मियाँ बीवी में ये इख्तिलाफ रहता है और फरमाबरदार ना होने का, और ये चीज़ें क्योंकि सरिश्त में आ गए। और फिर इसी तरह जब बाग एदन में जब थे तो कोई बीमारी ना थी, हम कहीं भी नहीं लिखा हुआ
اور یہ نہیں ہے کہ وہ چند دن باغ عدن میں رہے تھے، یہ ہسٹوریکلی ایک لمبا عرصہ ہے جو انہوں نے گزارا وہاں پہ. اور پھر اس وقت موروثی گناہ کیونکہ نہیں تھا جب تک تو کوئی بھی نہ بیماری تھی، نہ کوئی پریشانی تھی، نہ کچھ تھا. لیکن جب یہ موروثی گناہ آ گیا تو آگے جا کے ہم تھوڑی دیر میں بات کریں گے کہ اس کی وجہ سے جو ہے اور کیا ہوا. اور اس میں خاص طور پہ جو ہے پہلے تو خدا نے جب وہ اس گناہ کی وجہ سے ان کے اندر جو اب وہ اس نیک اور جو بدی کی پہچان انہیں ہو گئی، تو اس وقت انہیں احساس ہوا کہ ہم تو ننگے ہیں. اس سے پہلے تو وہ اسی طرح رہتے تھے، کوئی احساس نہیں تھا کیونکہ گناہ نہیں تھا. اور جب گناہ آ گیا، یہ موروثی گناہ آ گیا، تو اب ان کو احساس ہوا کہ ہم ننگے ہیں. اور لکھا ہے کہ خدا نے انہیں چمڑے کے کپڑے بنا کر دیے. اور بلکہ میں جب اس کو پڑھ رہا تھا اور میں بڑا محظوظ ہوا اس بات پہ کہ لکھا ہے یہاں پہ، آپ 21ویں آیت پڑھیے گا، اور خدا نے آدم اور اس کی بیوی کے واسطے چمڑے کے کرتے بنا کر ان کو پہنائے. یعنی پہنانے والا بھی خدا ہے، ان کو پہنا بھی وہی رہا ہے، بنا بھی وہی رہا ہے اور پہنا بھی وہی رہا ہے. اور یہاں پہ بھی ہمیں اب جب ہم تھیولوجیکلی بات کرتے ہیں کہ یہ ایک کوئی برا ذبح ہونے کی قربان کر کے یہ چمڑا لیا گیا ہوگا، اور اسی طرح یسوع مسیح کی قربانی ہمارے لیے ہمیشہ کی ہلاکت سے ہمیں بچا کے ہمیشہ کی زندگی میں لے کے جاتی ہے. اور خدا نے خاص طور پہ جب اتنا پیار انسان سے شروع سے کرتا ہے، اب بھی اس نے کیا ہے. گو کہ انسان جو ہے خدا سے دوری میں چلا گیا، خدا سے دور ہو گیا، اور اس میں ایک آ گیا، ایک ان کے کیا ایک خلا ان میں آ گیا، گیپ آ گیا ان کے درمیان میں. لیکن پھر بھی خدا نے اپنی محبت کو نہیں چھوڑا. خدا نے اپنی محبت کو انسان کے رکھا. اور لکھا ہے کہ اگر ہم اس کی دیکھیں 7ویں آیت کو بھی دیکھیں اور 21ویں آیت کو دیکھیں تو 2 دفعہ لکھا ہے کہ خدا نے حوا کو آدم کی بیوی کہا اور آدم کو اس کا شوہر کہا. اور اب یہاں پہ جو میں بات ابھی لانا چاہ رہا ہوں بیچ میں، کہ اب خدا ان کو بات یہاں کر رہا ہے بیوی اور شوہر کی. تو میں آپ کو خاص طور پہ ایک بات بتانا چاہتا ہوں کہ جو خدا کے انتظام میں بات تھے، جو خدا نے تخلیق کی جس چیز کو، آدم کو اور حوا کو بنایا اور پھر ان کے ریلیشن شپ قائم کیا، تو وہ ریلیشن شپ کیا تھا؟ بیوی کا اور شوہر کا تھا. یہ بائبل مقدس میں کلیئرلی لکھا ہوا ہے. 3 باب آپ پڑھ لیجئے پیدائش کی کتاب کے 17واں باب اور 17ویں آیت اور 21ویں آیت میں، ورس 17 and verse 21 ان دا بک آف جینیسس چیپٹر 3 میں یہاں پہ لکھا ہوا ہے یہاں پہ کہ خدا نے حوا کو آدم کی بیوی کہا اور اس کو جو ہے آدم کو اس کا شوہر کہا. تو آج اس بات کے لیے بھی ہمیں خاص طور پہ دیکھنا ہے کہ یہ دنیا نے جو اپنے اسی نافرمانی یہ موروثی گناہ جو انسان کے اندر چلتا آ رہا ہے، وہ نئے سے نئے جو ہے کام کرنے پہ، گناہ کرنے پہ انسان کو راغب کرتا ہے. اور آج کل آپ دیکھیں تو ہم یہاں یورپ میں، امریکہ میں، بہت سے اور ممالک میں آپ دیکھیں کہ ایک نیا رواج کئی سالوں سے چل گیا ہے. وہ شادی نہیں کرتے، میاں بیوی نہیں کراتے، وہ پارٹنر کہلاتے ہیں ایک دوسرے کے. اور وہ پارٹنر کہلانے میں زیادہ خوش نظر آتے ہیں کہ جب دل کیا چھوڑ دیا، جب دل کیا رکھ لیا. اور یہی ہمارے ایک اور مذہب کے فرقے میں بھی ہے کہ وہ کچھ وقت کے لیے نکاح کرتے ہیں، وقت طے کر لیتے ہیں، 1 دن کا کرنا ہے، 1 ماہ کا کرنا ہے، 1 سال کا کرنا ہے. لیکن یہاں کتاب مقدس میں تو ہمیشہ کے لیے آدم اور حوا کو ایک کیا تھا خدا نے، اور وہ مرتے دم تک ایک ہی رہے، اور ایک ہی آدم رہا اور ایک ہی حوا رہی. کوئی اس کی زیادہ بیویاں نہیں تھیں. یہ خدا کا اوریجنل پلان تھا، یہ خدا کا اوریجنل منصوبہ تھا. لیکن انسان خدا کے خلاف چلتا رہا اور خدا کے خلاف چلتا چلا جا رہا ہے. اور ہم دیکھتے ہیں کہ یہی
जो नाफरमानी का गुनाह और खुदा के हजूर में जो है अब इंसान का वहाँ रहना मुश्किल था। और फिर हम देखते हैं कि एक जो चौथी बात जो सज़ा है वो लिखी है कि आदम और हवा को बाग एदम से निकाल दिया जाता है, उस बाग को जो उसके लिए बनाया। आप खुदा के दुख को महसूस कीजिए, आप उस दुख को महसूस कीजिए जो खुदा को हुआ होगा कि खुदा ने आदम और हवा के लिए ये सब कुछ बनाई जगह, और इतनी खूबसूरत वो जगह और सब कुछ वहाँ मुहैया किया खुदा ने, और अब खुदा उनको निकाल रहा है। क्या खुदा ये खुशी से काम कर रहे हैं? और आज भी बहुत से लोग खुदा के कलाम के मुताबिक नहीं चलते, वो खुदा के कलाम के ऑपोजिट चलते हैं, मुखालिफ चलते हैं। वो गुनाह को गुनाह नहीं समझते, वो बदी को बदी नहीं समझते, वो अजीब तरह की जो है कत्ल व गारत में समझते हैं कि वो बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। वो किसी अकीदे या दूसरे मज़हब को के लोगों को कत्ल करना अपने लिए बहुत बड़ी फ़ख्र की बात समझते हैं। और ये वो मुखालफे खुदा की क़ुव्वत है, जो अबलीस की क़ुव्वत है, जो उनको इस वक्त अपने शिकंजे में लिए हुए है और उनके जहनों को, सोचों को, ख्यालों को परागंदा किए हुए है कि वो इंसान का दुश्मन हुआ है, और मज़हब के नाम पे और अकीदे में फ़र्क होने की वजह से वो कितने बड़े बड़े जो है ट्रेजेडीज़ दुनिया में हो रही हैं। कहीं पे बड़े बड़े बॉम्ब ब्लास्ट होते हैं, कहीं पे बड़े बड़े कत्ल किए जाते हैं, और चर्चेस को और बहुत सी और मुक़द्दस जगहों को उड़ा दिया जाता है। और हम देखते हैं कि ये वो काम है जो नाफरमानी अभी तक खुदा के ज़ूर थी, अब भी हो रही है। और इसीलिए आदम को, जो मैंने बात की थी कि आदम और हवा को, अगर आप पैदाइश की किताब देखें, उसका मैं ये पढ़ देता हूँ आपके सामने, 30 बाब 22 से 24 आयत तक ये जो 3 आयत हैं। और यहाँ पे लिखा है, और खुदा ने कहा, देखो इंसान नेको बद की पहचान में हम में से एक की मानद हो गया। अब कहीं ऐसा ना हो कि वो अपना हाथ बढ़ाए और हयात के दरख्त से भी कुछ खा ले और हमेशा जीता रहे। इसलिए खुदा ने उसको बाग एदन से बाहर कर दिया ताकि वो उस ज़मीन की जिसमें वो से लिया गया था खेती करे। चुनाचे उसने आदम को निकाल दिया और बाग एदन के मशरिक़ की तरफ करोबियों को और एक चौगिर्द घूमने वाली शोलाज़न तलवार को रखा कि वो ज़िंदगी के दरख्त की हिफाजत करें। यहाँ पे एक बात ख़ास तौर पे आप देखें कि यहाँ पे एक वर्ड आया है, यहाँ पे फिर से पढ़ता हूँ। खुदा ने कहा कि देखो इंसान नेको बद की पहचान में हम में से एक की मानद हो गया, हम में से एक की मानद। अब यहाँ पे ये तसलीस खुदा बाप, खुदा बेटा, खुदा पाकरू यहाँ पे नज़र आते हैं। और जो जैसे हमने पहले पैदाइश की पढ़ा था कि इब्तिदा में खुदा ने ज़मीन और आसमान को पैदा किया, पहला बाब पहली आयत। और दूसरी आयत में लिखा, और ज़मीन वीरान और सुनसान थी, घराव पर अंधेरा था, और खुदा की रूह पानियों पर जुम्बिश करती थी। यानी खुदा और फिर खुदा की रूह और फिर कलमा, जैसे यूहन्ना की इंजील उसका पहला बाब उसकी पहली आयत में लिखा है, इब्तिदा में कलाम था और कलाम खुदा के साथ था और कलाम ही खुदा था, और कलाम मुजस्सम हुआ और हमने उसका ऐसा जलाल देखा जैसे बाप के इकलौते का जलाल। और लिखा है आगे, और जितनों ने उसे कबूल किया उसने उन्हें खुदा के फर्जंद होने का हक बख्श दिया। जितनों ने उसे कबूल किया, यीशु मसीह को जो भी कबूल करता है कि वो खुदा का बेटा मुजस्सम कलमा मुजस्सम हुआ, आया इस दुनिया में, रहा ताकि वो मेरे और आपके गुनाहों का कफ़ारा दे और मुझे और आपको हमेशा की हलाकत से बचाए। लिखा है कि जितनों ने उसे कबूल किया, ये अंजीली बयान है, यूहन्ना की इंजील 12-13 आयत में आप देख लीजिए, और जितनों ने उसे कबूल किया उसने उन्हें खुदा के फर्जंद, यानी कि हमारी फर्जंदियत बदल जाती है रूहानी तौर पे। ये बात रूहानी है, प्लीज़ इसको फिर से हमारे जो बाज़ मुसलमान भाई जिस्मानी तरफ ले जाते हैं
لیکن اس ویسی کوئی بات نہیں. یہ روحانی طور پہ خدا ہمیں وہ رتبہ دے دیتا ہے کہ ہم خدا کی فرزندیت میں آ جاتے ہیں، ہم خدا کے فرزند ٹھہرا دیے جاتے ہیں جب ہم خدا کو اور اس کے کلام کو، اس کے کلمہ کو، یسوع مسیح کو قبول کر کے پھر اس کے ساتھ چلنے کا وعدہ کرتے ہیں. اور یہاں پہ لکھا ہے کہ آدم اور حوا کو جب نکالا گیا تو دوسری بات اس میں بڑی اہم تھی، جو میں نے ابھی ایک پہلی بات بتائی کہ ہم کا لفظ الوہیم خدا کے لیے یوز ہوا ہے، اوریجنل جو لفظ ہے. اور الوہیم جو پلورل ورڈ ہے، اس میں سنگولر نہیں سینس ہے، اس کی پلورل سینس ہے. اور یہاں پہ ہم دیکھتے ہیں کہ خدا نے کہا کہ ہم میں سے ایک کی مانند نہ ہو جائے. اور اس کے بعد خدا نے اسے لکھا کہ باغ عدن سے باہر کر دیا. اور پھر اس نے ایک اور بات خاص طور پہ جو میں کرنا چاہوں گا، جو 24ویں آیت ہے، چنانچہ اس نے آدم کو نکال دیا اور باغ عدن کے مشرق کی طرف کروبیوں کو اور چوگرد گھومنے والی شعلہ زن تلوار کو رکھا کہ زندگی کے درخت کی حفاظت کریں. اب یہ زندگی کے درخت کی حفاظت تو باغ عدن میں نہیں خدا کر رہا تھا، اب کیوں ضرورت پیش آ گئی؟ یہ بہت اہم سوال ہے. آپ یہ ایک سوال سمجھیں، اس کو آپ کر سکتے ہیں یہ اگر آپ کرنا بھی چاہیں، کہ پہلے تو باغ عدن میں خدا نے کہا تھا کہ صرف نیک و بد کی پہچان کے درخت ہے نا، یہ درخت بھی وہاں پہ موجود تھا. اس وقت خدا کا پلان انسان کے لیے ہمیشہ کی زندگی تھا، تو پہلے سے تھا. اگر وہ اس میں سے پھل کھاتا تو ہمیشہ زندہ رہتا. تو خدا کو اس کے لیے جو بغیر گناہ کے تھا آدم، جو اوریجنل سن کے بغیر، موروثی گناہ کے بغیر آدم اور حوا ہمیشہ کی زندگی کے لیے بنائے گئے تھے. لیکن اب اگر یہ ہمیشہ کی زندگی کا پھل کھاتے ہیں تو ہمیشہ گناہ میں مر جاتے. وہ ہمیشہ کے لیے وہ گناہ گار ہی رہتے اور گناہ میں ہی جو ہے وہ مر جاتے، کیونکہ موت تو خدا نے ٹھہرا دی تھی. لیکن اگر وہ زندگی کے درخت کا پھل کھاتے اور پھر نہ مرتے تو پھر وہ ہمیشہ کے لیے گناہ گار رہتے. اس لیے خدا نے اس پھل کو جو ہے اس کی لکھا کہ پہرا بٹھا دیا، کروبی بٹھا دیے اور شعلہ زن تلوار جو ہے اس کے ارد گرد رکھ دی. لیکن اگر آپ مکاشفہ کی کتاب دیکھیں تو وہاں پہ لکھا ہے کہ جب ہم خدا کے پاس جائیں گے، جو ایماندار لوگ اس کے خدا کے پاس جائیں گے، تو وہاں پہ یہ زندگی کا درخت ہوگا، کیونکہ وہاں ہمیشہ کی زندگی پھر سے بحال ہوگی. وہاں ہمیشہ کی ہلاکت ختم کر کے ہمیشہ کی زندگی میں انسان جب جائے گا تو اس کے لیے یہ پھر سے درخت جو ہے ایکسیسیبل ہوگا، اس کو کھا سکے گا وہ. یہ آپ مکاشفہ کی کتاب بک آف ریویلیشن آپ پڑھ لیجیے گا، اس کے اندر درج ہے. اور یہ مکاشفہ کسی اور نے نہیں، کسی نبی نے نہیں، کسی عام شخص نے نہیں. وہاں پہ لکھا ہوا ہے کہ یسوع مسیح نے اپنا مکاشفہ اپنے فرشتہ کو دیا تاکہ وہ یوحنا عارف تک پہنچائے. اور پھر یہ مکاشفہ کلیسیاؤں کو دے دیا گیا، اور لکھا ہے کہ 7 کلیسیاؤں کو یہ پہنچایا گیا مکاشفہ تاکہ وہ آگے دنیا تک لے کے جائیں. اور دنیا تک لے کے جانے کا مقصد دنیا کو ہلاکت سے بچانا تھا، دنیا کو خدا کے پیار کے تعلق سے بتانا تھا، دنیا کو خدا کی محبت گناہ کے باوجود بھی جو ہے خدا کے کلام کے مطابق دنیا تک پہنچانے کی ضرورت تھی، اور بتانے کی ضرورت تھی کہ خدا نے جیسے یوحنا کی انجیل اس کا 3 باب اس کی 16ویں آیت کہتی ہے، کیونکہ خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے. اور یہ وہ ہمیشہ کی زندگی ہے میرے عزیزو جو خدا آپ کو بھی دینا چاہتا ہے. آپ چاہے کسی بھی رنگ، نسل یا مذہب سے ہیں، کسی بھی خطے سے تعلق رکھتے ہیں، خدا آپ کو پیار کرتا ہے. کیونکہ وہاں لفظ یہ نہیں لکھا کہ خدا نے یہودیوں سے اتنی محبت رکھی یا خدا نے مسیحوں سے اتنی محبت رکھی. لکھا ہے کہ کیونکہ خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی. تو دنیا کے تمام لوگ جن کو خدا نے بنایا خدا کی کارگری ہیں، خدا نے پیدا کیے ہیں، اور وہ ہر ایک سے اتنا ہی پیار کرتا ہے. فقط اس کے کلام کے مطابق چلنے کی ضرورت ہے، کلام کے مطابق زندگی گزارنے کی ضرورت ہے. اور پھر سے کہوں گا کہ کسی طرح بھی یہ ہمارے کلام کی تعلیم نہیں ہے
کہ اگر مسیح پہ آپ ایمان لے آئیں تو آپ ہمیشہ کے لیے بچا لیے گئے ہیں. آپ جو مرضی کرتے رہیں, جو مرضی گناہ کرتے رہیں, جو مرضی آپ کے دل میں آئے کریں. نہیں میرے عزیزو, ایسی بات نہیں. خدا کے ساتھ چلتے ہوئے آپ جب خدا کے ساتھ چلنے کا عہد کر لیتے ہیں تو پھر کلام کے مطابق چلتے ہیں. اور میں آپ کو بتاؤں کہ اس میں بڑی شادمانی ہے. آپ اس کو یقین کیجئے کہ جب سے میں نے اپنی زندگی خدا کو دی اور خدا کے ساتھ چلاؤں, ایک عجیب شادمانی گھیرتی ہے, ایک عجیب خوشی ہمیں گھیرتی ہے. کسی طرح بھی کوئی غم نہیں آپ کے اندر رہتا. آپ کی روح میں شادمانی آ جاتی ہے, آپ کی زندگی میں شادمانی. اور پھر خدا آپ کی فکر کرتا ہے, خدا آپ کے لیے ہر طرح کی جو ضروریات ہے وہ مہیا کرتا ہے, کیونکہ یسوع مسیح نے خود کہا تھا. متی کی انجیل, گاسپل آف میتھیو چیپٹر 6 ورس 33, متی کی انجیل 6 باب 33 آیت میں لکھا ہے, پہلے تم اس کی بادشاہی اور راست بازی کی تلاش کرو تو یہ سب چیزیں بھی تمہیں مل جائیں گی. یہ سب چیزیں جو آپ چاہتے ہیں کہ آپ کو ملیں, آپ چاہتے ہیں جو آپ کی ضروریات ہیں جو آپ کو ملیں, آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے پاس بہت سی دنیا کی آسائش بھی ہوں جو ضروری ہیں, وہ خدا کا کلام جو ہے وعدہ کرتا ہے. خدا کسی طرح بھی ان چیزوں کے خلاف نہیں ہے, لیکن پہلے وہ کہتا ہے کہ انسان اس کے ساتھ چلنے کا عہد کرے, اس کے ساتھ وہ چلے, کلام کے مطابق اپنی زندگی کو ڈھالے. اور یسوع مسیح نے خود کہا تھا اپنے شاگردوں کو کہ جاؤ تمام دنیا میں جا کے انجیل کی منادی کرو اور انہیں باپ, بیٹے اور پاک روح کے نام سے بپتسمہ دو. اور لکھا ہے کہ جو ایمان لائے وہ نجات پائے گا. اور نجات پا لینا ہی سب سے بڑی بات ہے. یہ دنیا کی چیزیں تو اسی دنیا میں رہ جانی ہے, اور دنیا میں ہی رہتے ہوئے یہاں سے جب ہم جائیں گے تو یہاں سب چیزیں یہاں ہی رہ جائیں گی. اور آگے خاص طور پہ اس میں تھوڑا سا اور آگے چلتے ہوئے ہم دیکھیں کہ جب اولاد آدم کو خدا دیتا ہے, اور قائن اور حابل جو ہے وہ اس کے 2 بیٹے ہیں. قائن بڑا بیٹا ہے, حابل چھوٹا بیٹا ہے, اور وہ اس کو جو ہے 2 بیٹے اس کو دیے جاتے ہیں. قائن کے تعلق سے کلام بتاتا ہے کہ وہ کسان تھا, اور حابل کے جو کھیتی باڑی کرتا تھا, اور حابل جو ہے وہ چرواہا تھا اور بھیڑ بکریوں اور اس طرح کے وہ سارا غلہ مینیج کرتا تھا. اور یہاں پہ لکھا ہے کہ خدا جو کے سامنے جیسے خدا نے ٹھہرایا تھا کہ وہ اپنی سالانہ اپنے وہ اس میں سے پھلوں میں سے کچھ لائیں, اپنی جو بھی اس کی جو خدا کے حضور میں وہ اپنی قربانی کو لے کے آئیں, اپنے خدا کے حضور میں ہدیے لے کے آئیں, ہدیے کو لے کے آئیں. اور لکھا ہے کہ قائن جو ہے وہ اپنے کھیت کا پھل لایا, اور حابل جو ہے وہ بھیڑ بکریوں کے پلوٹھوں کا اور کے بچوں کا اور کچھ چربی کا ہدیہ لایا. اور لکھا ہے کہ خدا نے حابل کے ہدیہ کو جو کہ بھیڑ بکریوں کے بچوں کا اور کچھ چربی کا ہدیہ اس کو قبول کیا. اب یہاں پہ ایک بات سیکھنے کی اور بات سمجھنے کی ہے. قائن بھی تو اپنی لایا تھا پیداوار سے ہدیہ لے کے آیا تھا, لیکن اس نے یہ نہیں جانا کہ خدا کیا پسند کرتا ہے, خدا کیا پسند کرتا ہے, خدا کیا چاہتا ہے. یہ جاننا زندگی میں میرے اور آپ کے لیے بہت ضروری ہے. خدا آپ کی زندگی سے کیا چاہتا ہے, کیا پسند کرتا ہے کہ آپ کریں. میری زندگی سے خدا کیا چاہتا ہے کہ اس کو کیا پسند ہے, میں کیا کروں. اور مجھے اس بات کا خاص خیال رکھنا ہے. آج میں تقریباً 35 گھنٹے سفر کر کے سارا وقت جو مجھے لگا, اور میں جکارتا سے نکلا اور پھر فلائٹ ڈیلیز اور دوسرے کرتے کرتے میں ڈائریکٹ یہاں پہ پہنچا چند منٹ پہلے. تو خدا یہ پسند کرتا ہے کہ جو ہماری زندگی کی کمٹمنٹ ہے ہم اس کو پورا کریں, جو ہمیں کرنا ہے وہ ہم پورا کریں. اور جب ہم ایسا کرتے ہیں, یہاں پہ حابل کو پتہ تھا کہ خدا قربانی پسند کرتا ہے, اور وہ اس کے لیے قربانی اپنے بچڑوں کی جو ہے بکریوں کے بچوں کی قربانی لایا اور کچھ چربی کا ہدیہ لایا. اور لکھا ہے کہ یہ خدا کے حضور میں جلائی جاتی تھی اور خدا ان کی خوشبو لیتا تھا.
اور اس خوشبو جو ہے وہ خدا کو جو ہے پسند تھی۔ اور لکھا ایک بات اور لکھا ہے کہ جب کاہن کی قربانی قبول نہ ہوئی تو لکھا ہے کہ آپ اس کو دیکھیے گا 4 باب کی 5ویں آیت میں لکھا ہے کاہن نہایت غضبناک ہوا اور اس کا منہ بگڑا۔ کیا انسان کی ایسی حیثیت ہے کہ وہ اپنے خالق کے سامنے بگڑے یا اس کے کسی جو ہے فیصلے کے اوپر بگڑے یا اس کے کسی کام کے اوپر جو ہے وہ اپنا منہ لکھا ہے اس نے منہ بگاڑا؟ انسان کو خدا کے حضور میں سبمٹ کرنا ہے اپنے آپ کو اور دیکھنا ہے کہ اگر کہیں غلطی ہوئی ہے تو اس کی غلطی کا ازالہ کیا جائے۔ اگر یہی کاہن اپنی غلطی کو مان کے اور وہ بھی جو وہی کچھ کرتا جو خدا کو ضروری تھا تو خدا کسی طرح بھی جو ہے اس سے ناراض نہ ہوتا۔ لکھا ہے آگے آیت میں اور خدا کاہن پر ناراض ہوا۔ 7ویں آیت آپ پڑھ لیجئے۔ اور وہ جو ہے خدا ناراض ہوا اور اس نے اس ناراضی کا الٹا کام پھر کر دیا۔ اور یہ وہ انسانیت ہے جس میں سے ہمیں نکلنے کی ضرورت ہے۔ اور لکھا ہے کہ کاہن نے یہ دیکھا کہ اس کے بھائی جو اس کا سگا بھائی ہے اس کا ہدیہ قبول ہو گیا ہے اور خدا اس سے خوش ہے، بجائے اس کے کہ وہ بھی ایسے کام کرتا کہ خدا اس سے بھی خوش ہوتا، اس نے اپنے بھائی کو قتل کر دیا۔ اور آج دنیا میں یہی ہو رہا ہے کہ بھائی کو قتل کر رہا ہے، قوم کو قتل کر رہی ہے، ایک مذہب کے لوگ دوسرے مذہب کو قتل کر رہے ہیں۔ اور خاص طور پہ مسیحیت جو ہے اس وقت 80% پرسیکیوشن جو ہے اذى رسانی وہ مسیحیت پہ ہو رہی ہے۔ آج کل انڈیا میں بہت زیادہ مسیحیت کے اوپر اذى رسانی ہو رہی ہے۔ آج کل پاکستان میں بہت زیادہ اذى رسانی ہو رہی ہے جو مسیحیت کے اوپر۔ بہت سے اور ممالک ہیں اور ان میں جو اذى رسانی ہو رہی ہے، اور خدا یہ نہیں چاہتا۔ خدا چاہتا ہے کہ اس کے لوگ اس محبت میں رہیں، اس پیار میں رہیں جس میں وہ ان کو رکھنا چاہتا ہے اور ان کو ہمیشہ کی زندگی تک لے کے جانا چاہتا ہے۔ اور خدا میرے عزیزوں، میرے بہنوں، میرے بھائیوں، آپ کو بھی اس ہمیشہ کی زندگی میں لے کے جانا چاہتا ہے۔ اور خدا چاہتا ہے کہ آپ کی نوبت توبہ تک آئے اور آپ اس توبہ تک پہنچیں۔ آج ہم دیکھتے ہیں کہ سزا جو ہوئی آدم کو، ہوا کو، سانپ کو، ابلیس کو، اور وہ سزا کا سلسلہ یسوع مسیح کے وسیلہ سے ختم کر دیا گیا ہے۔ کیا آپ مسیح پہ ایمان لا کے اس بڑی سزا سے جو ہمیشہ کی آگ کی جھیل میں ڈالے جانے کی ہے بچنا چاہتے ہیں؟ اگر آپ بچنا چاہتے ہیں تو ایک ہی راستہ ہے۔ یسوع مسیح نے کہا تھا کہ راہ، حق اور زندگی میں ہوں، میرے وسیلہ کے بغیر کوئی باپ کے پاس نہیں جا سکتا، یعنی کہ اس ہمیشہ کی زندگی میں کوئی نہیں جا سکتا۔ یسوع مسیح کے یہ الفاظ ہیں، اس المسیح کے جو اس دنیا میں آ کے جنہوں نے مردوں تک کو زندہ کیا اور میرے اور آپ کے لیے وہ صلیب پہ چڑھ کے وہ بڑی قربانی انہوں نے دے دی کہ میں اور آپ ہمیشہ کی ہلاکت سے بچ جائیں اور ہمیشہ کی زندگی میں چلے جائیں۔ اور آج ہمیشہ یہ سزا جو خدا نے دی تھی، خدا اس میں سے آپ کو نکالنے کے لیے بھی ایک انتظام کر چکا ہے، لیکن کیا آپ اس انتظام کو پورا کرنے کے لیے تیار ہیں؟ کیا آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا جو ہے وہ ہلاکت سے نکال کے آپ کو ہمیشہ کی زندگی میں ڈال دیا جائے؟ یہ کوئی بڑی بات نہیں ہے خدا کے سامنے۔ وہ جو کل کائنات کا خالق اور مالک ہے، وہ جو سب کچھ بنانے والا ہے، وہ آپ کو ہمیشہ کی ہلاکت سے بچا سکتا ہے۔ لیکن کیا آپ بچنے کے لیے تیار ہیں؟ اگر تیار ہیں تو آج آپ کے پاس موقع ہے۔ آج خدا آپ کو پھر سے ایک دفعہ موقع دے رہا ہے کہ آپ اس باغ عدن کی نکل کے ہلاکت میں سے ہمیشہ کی زندگی میں آئے۔ خداوند آپ کو بڑا فضل بخشے اور اس کلام پہ چلنے کی توفیق بخشے۔ آمین۔